बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान में आज हमारा लेक्चर नंबर 3 है। लेक्चर नंबर 1 में हमने कायद-ए-आज़म और इनिशियल प्रॉब्लम्स के बारे में पढ़ा था। लेक्चर नंबर 2 में हमने लियाकत अली खान और इसने जो रिफॉर्म्स किए हैं उसके बारे में पढ़ा था। इस लेक्चर में हम ख्वाजा नज़ीमुद्दीन के बारे में पढ़ेंगे। 1948 में जब कायद-ए-आज़म की डेथ हो जाती है तो पाकिस्तान का दूसरा गवर्नर जनरल जो है वो ख्वाजा नज़ीमुद्दीन को बना दिया जाता है। ख्वाजा नज़ीमुद्दीन 1948 से लेकर 1951 तक पाकिस्तान के दूसरे गवर्नर जनरल थे। लेकिन जब 1951 में लियाकत अली खान की एसेसिनेशन हो जाती है तो ये गवर्नर जनरल के ओहदे को छोड़कर पाकिस्तान के दूसरे प्राइम मिनिस्टर जो है वो बन जाते हैं, ठीक है। और वो 1951 से 1953 तक इसका दौरानिया है, टाइम पीरियड है। तो मतलब कि पाकिस्तान का जो दूसरा गवर्नर जनरल है तो वो ख्वाजा नज़ीमुद्दीन है और पाकिस्तान का जो दूसरा प्राइम मिनिस्टर है तो वो भी ख्वाजा नज़ीमुद्दीन है। तो इस लेक्चर में हम इसकी रिफॉर्म्स देखेंगे, इसकी काम देखेंगे कि जब ये गवर्नर जनरल था पाकिस्तान का तो इसने कौन कौन से काम किए और जब ये प्राइम मिनिस्टर था पाकिस्तान का तो इसने कौन कौन से काम किए। तो जब भी हम गवर्नमेंट की बात करते हैं तो गवर्नमेंट में जो है वो गवर्नर जनरल भी आता है और साथ में प्राइम मिनिस्टर भी आता है। तो अगर इसकी गवर्नर जनरल के टाइम में देखें तो इसके साथ लियाकत अली खान जो है प्राइम मिनिस्टर था। तो इसके टाइम में जो जो अच्छे काम हुए हैं लियाकत अली खान के टाइम में, ठीक है, अच्छे काम हुए हैं या बुरे हुए हैं, ठीक है। अगर अच्छे काम हुए हैं इसको हम वो भी हम इसकी गवर्नमेंट में वो शामिल करते हैं और अगर कोई बुरे काम हुए हैं तो वो भी हम इसकी गवर्नमेंट में शुमार करते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट जो है वो दोनों मिलके चलाते हैं, ठीक है। एक हेड ऑफ द स्टेट होता है जो कि गवर्नर जनरल होता है, आजकल प्रेसिडेंट, और जो हेड ऑफ द गवर्नमेंट होता है तो वो प्राइम मिनिस्टर होता है और हेड ऑफ द स्टेट जो है वो तो गवर्नर जनरल होता है। तो जो जो काम लियाकत अली खान के टाइम में हुए हैं वो हमने देखे थे। तो इसमें बराबर का हिस्सा जो है वो हम ख्वाजा नज़ीमुद्दीन को भी इसमें लेते हैं। अब जो है ख्वाजा नज़ीमुद्दीन जब गवर्नर जनरल था 1948 से 1951 तक, तो इसने जो है एक अच्छा काम ये कि लियाकत अली खान की गवर्नमेंट में इसने कोई इंटरफियर नहीं की, ठीक है, कोई मुदाखलत नहीं की, बल्कि लियाकत अली खान को आज़ादी से अपनी हुकूमत वो चलाई इसने, ठीक है। मतलब कि इसने कोई इससे में से बात वगैरह कोई मतलब दबाव वगैरह नहीं किया, कोई मुतालबा वगैरह, बल्कि लियाकत अली खान जो है वो बिल्कुल आज़ादी के साथ अपनी गवर्नमेंट वो चला रहा था, ठीक है। लियाकत अली खान ने अपने टाइम में बहुत जो अच्छे जो काम जिसमें बेसिक प्रिंसिपल कमेटी बनाई थी इसने, जिसका मकसद ये था कि पाकिस्तान के लिए कॉन्स्टिट्यूशन मेकिंग का ये मसला जो है ये हल हो जाए, ठीक है, पाकिस्तान के लिए एक रफ कॉन्स्टिट्यूशन दे। फिर इसके बाद इसने एक रिपोर्ट पेश की बेसिक प्रिंसिपल कमेटी ने, जिसमें को ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन कहा जाता है 1949 को, और इसने जो एक ड्राफ्ट कॉन्स्टिट्यूशन दिया था, मतलब कि ड्राफ्ट का मतलब है कि एक रफ कॉन्स्टिट्यूशन दिया था, लेकिन बदकिस्मती से इसकी एसेसिनेशन वो हो जाती है, कोई जो है इसको गोली मारता है और शहीद हो जाता है लियाकत अली खान, ठीक है। तो इसके बाद लियाकत अली खान जब शहीद हो जाता है तो ख्वाजा नज़ीमुद्दीन जो है वो क्या हो जाता है, पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर बन जाता है। इसके अलावा इसने जब ये गवर्नर जनरल था तो इसने जो है किया जो कायद-ए-आज़म ने कहा था कि पाकिस्तान की जो नेशनल लैंग्वेज होगी तो वो उर्दू होगी, तो ख्वाजा नज़ीमुद्दीन ने भी अपने टाइम में कहा था, इस बात पर वो पक्के थे कि उर्दू जो है वो नेशनल लैंग्वेज होगी। इसके अलावा उस टाइम हमारे जो हालात थे 1948 में या इसके बाद तो इंडिया के साथ कश्मीर के मसले को लेकर तो वो अच्छे नहीं थे, तो ये इसकी एक फेलियर थी, क्योंकि लियाकत अली खान और ख्वाजा नज़ीमुद्दीन के टाइम में ये मसला था, ठीक है, जो कि अभी तक है उस टाइम हल नहीं हुआ। और जब ये प्राइम मिनिस्टर बन गया तो वो देखते हैं कि प्राइम मिनिस्टर शिप इसकी जो टाइम पीरियड है तो 1951 से 1953 तक है। तो जब ये प्राइम मिनिस्टर बन गया तो इसने मलिक गुलाम मोहम्मद को थर्ड गवर्नर जनरल ऑफ पाकिस्तान बनाया 1951 में, ठीक है।
اور اس کے علاوہ اس نے یہ کیا تھا کہ جو فرسٹ بیسک پرنسپل کمیٹی تھی اس نے جو رپورٹ پیش کی تھی تو وہ تو ریجیکٹ ہو گیا تھا، ٹھیک ہے، جس میں جو ایسٹ پاکستان تھی مطلب کہ بنگال والوں نے کریٹیسزم کیا تھا زبان کو لے کر، مطلب کہ لینگویج کو لے کر اور ڈسٹریبیوشن آف سیٹس کو لے کر. تو اس نے جو ہے جب یہ آیا تو اس نے اس جو کمیٹی تھی بیسک پرنسپل کمیٹی ان سے کہا کہ دوسری جو ہے وہ ڈرافٹ کنسٹیٹیوشن وہ دے، ٹھیک ہے. تو یہ ایک اچھا کام کیا تھا جب اور اس کے علاوہ اس نے یہ کیا تھا کہ جب یہ پرائم منسٹر تھا تو اردو ایز اے نیشنل لینگویج کی اردو جو ہے وہ نیشنل لینگویج ہوگی. لیکن ایک بات اس نے کی تھی کہ اسی طرح ہوگا کہ اب اس زبان کو لے کر یہ مسئلہ ہو گیا، ٹھیک ہے، تو اسی طرح کریں گے کہ پارلیمنٹ میں جائیں گے اور وہاں پر ووٹنگ کریں گے. تو مطلب کہ جس زبان کے لوگ لے کر جو لوگ زیادہ ووٹ لیں گے تو وہ زبان جو ہے وہ نیشنل لینگویج ہوگی. اگر زیادہ لوگ کہیں گے کہ بنگالی تو بنگالی جو ہے وہ نیشنل لینگویج ہوگی، اور اگر اردو تو پھر اردو وہ نیشنل لینگویج ہوگی. اس کے علاوہ اس میں یہ کہا تھا کہ جو ہیڈ آف دی اسٹیٹ ہوگا تو وہ گورنر جنرل ہوگا اور وہ مسلم ہوگا، ٹھیک ہے. وہ جو فرسٹ ڈرافٹ تھا تو اس میں یہ کریٹیسزم آیا تھا کہ اس میں کچھ اسلامک پوائنٹس نہیں ہیں، تو اس لیے اس نے یہ کہا کہ جو گورنر جنرل ہوگا تو وہ مسلم ہوگا. اس کے علاوہ اس میں بھی یہ تھا کہ بائی کیمرل سسٹم ہوگا، مطلب کہ 2 ہاؤسز سسٹم ہوگا، ایک اپر ہاؤس ہوگا اور دوسرا لوور ہاؤس ہوگا. اپر ہاؤس کو ہاؤس آف یونٹس اور لوور ہاؤس کو ہاؤس آف پیپل کہیں گے. اور جو اپر ہاؤس ہوگا تو اس میں جو سیٹس ہوں گے تو ایسٹ پاکستان کے 60 ہوں گے اور ویسٹ پاکستان کے 60 ہوں گے. اور جو لوور ہاؤس ہوگا مطلب کہ ہاؤس آف پیپل تو اس میں 200 جو ہے 200 وہ ایسٹ پاکستان کے اور 200 وہ ویسٹ پاکستان کے ہوں گے. تو اسی طریقے سے اس نے اس سیٹس کی وہ ڈسٹریبیوشن کی، پیرٹی آف سیٹس مطلب کہ ایکولی ڈسٹریبیوشن آف سیٹس. تو اسی طریقے سے اس نے سیٹس کو وہ ایسٹ پاکستان اور ویسٹ پاکستان میں تقسیم کی. اس کے علاوہ اس میں رائٹس آف مائنارٹیز یہ پہلے سے بھی تھا. اور اس کے علاوہ اس نے یہ کہا کہ جو گورنر جنرل ہوگا جو کیبنٹ ہوگی تو وہ جو ہے گورنر جنرل کو جواب دہ نہیں ہوگی، ٹھیک ہے. مطلب کہ جو منسٹرز ہوں گے جتنے بھی فائنانس منسٹر ہے، ایجوکیشنل منسٹر ہے، ریلوے ہے، جتنے بھی منسٹر ہے تو وہ گورنر جنرل کو جواب دہ نہیں ہوگی، ٹھیک ہے. تو یہ اس نے اس میں ایک بات کہی تھی، مطلب یہ کوشش کر رہا تھا کہ گورنر جنرل کی جو پاور ہے اس کو کم کرنے کی وہ کوشش وہ کر رہا تھا، ٹھیک ہے. اور اسلامک کونسل بنائی تھی کہ جتنی بھی لاس ہوں گے تو وہ اسلام کے مطابق ہوں گے. لیکن اس پر بھی یہ جو سیکنڈ ڈرافٹ ہے تو یہ بھی ریجیکٹ ہو گیا اور اس پر بھی کریٹیسزم آ گیا. اور کریٹیسزم جو ہے وہ کس بات پر آئی؟ پہلی کہ جو ڈسٹریبیوشن آف سیٹس ہے اس پر، کیونکہ بنگال والے کہہ رہے تھے کہ ہماری جو پاپولیشن ہے تو وہ 56% ہے، تو ہمیں جو سیٹس ملنی چاہیے تو وہ بھی 56% ملنی چاہیے، نہ کہ 50%. یہ لوگ ان کو 50% سیٹس دے رہے تھے اور وہ لوگ چاہ رہے تھے کہ ہمیں جو ہے وہ 56% سیٹس ملے، کیونکہ ہماری جو پاپولیشن ہے، جو آبادی ہے تو وہ زیادہ ہے. اس کے علاوہ جو ہے ہماری جو پاپولیشن زیادہ ہے تو ہماری جو زبان ہے تو وہ بھی زیادہ بولی جاتی ہے. تو نیشنل لینگویج جو ہے وہ اردو کے ساتھ ساتھ بنگالی کو بھی بنا دیا جائے. تو یہ 2 کریٹیسزم آئے تھے، ٹھیک ہے. اب اس کی پرابلمز دیکھتے ہیں کہ خواجہ نظیم الدین کو کون کون سے مسائل کا سامنا کرنا پڑا تھا جب یہ پرائم منسٹر تھا. تو پہلی بات تو یہ کہ جو سیکنڈ ڈرافٹ دیا تھا تو اس پر کریٹیسزم آ گیا. اس کے علاوہ ایک موومنٹ شروع ہو گئی جس کو بنگالی لینگویج موومنٹ کہا جاتا ہے، اور اس میں پروٹیسٹ وغیرہ شروع ہو گئے جس میں 2 بنگالی اسٹوڈنٹ کی وہ ڈیتھ بھی ہو گئی تھی پروٹیسٹ میں، ٹھیک ہے. تو یہ بھی ایک فیلئر تھی اس کے گورنمنٹ میں کہ اس نے اس مسئلے کا حل نہیں نکالا صحیح طریقے سے. اس کے علاوہ اس کے گورنمنٹ میں ایک موومنٹ چلی تھی اینٹی احمدیہ، جو قادیانی
تھے، ٹھیک ہے، تو جو کہ ہمارے جو آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ان سے انکار کرتے ہیں، نبوت سے وہ انکار کرتے ہیں۔ تو جب پنجاب میں حالات بہت زیادہ خراب ہو گئے تو اس نے مارشل لا لگایا، تو یہ بھی ایک فیلئر تھی اس کی کہ اس سے گورنمنٹ وہ سمجھ نہیں سکی اور اس نے پنجاب میں مارشل لا لگایا، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ اس کے ٹائم میں جو ہے وہ فوڈ شارٹیج آ گیا تھا، مطلب کہ خوراک کی قلت آ گئی تھی، تو یہ بھی ایک مسئلہ تھا، ٹھیک ہے۔ تو جب یہ سارے مسئلے پیش آئے تو اس نے تھرڈ گورنر جنرل جو ہے وہ کس کو بنایا تھا؟ غلام محمد کو بنایا تھا، اور غلام محمد نے کیا اس سے زبردستی استعفیٰ لے لیا، اور خواجہ نظیم الدین نے 1953 میں استعفیٰ دے دیا۔ تو یہ تھا خواجہ نظیم الدین کے بارے میں، امید ہے کہ آپ لوگوں کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ انشاءاللہ اس کو کنٹینیو کریں گے، تب تک کے لیے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔